والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا وإمامنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما نافعا وعملا صالحا يا رب العالمين. ساري تعريفي الله رب العالمين كليه اور مكمل ترين پورے طور پر درود و سلام اس کے رسول، اس کے حبیب، ہمارے امام، ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ کے آل پر، آپ کے اصحاب پر، اور اس پر جس نے قیامت تک آپ کا راستہ اختیار کیا اور آپ کی ہدایت سے راہ یاب ہوئے. اور اللہ رب العزت سے دعا کرتا ہوں کہ ہم سبھی کا شمار انہی میں ہو جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ اختیار کیا اور آپ کی ہدایت سے راہ یاب ہوئے. آمین یا رب العالمین. محترم بھائیو، معزز ساتھیو، یہ بات واضح ہے کہ سفر عموماً جو لوگ کرتے ہیں اس میں بہت ہی فائدے ہیں، اگر فائدہ چاہیں، اور ایسے ہی بہت بڑے بڑے نقصانات بھی ہیں اگر اپنے آپ کو نقصانات کے طرف ڈالیں. اور عموماً ایک داعی اللہ کے لیے بھی یہ سفر متعدد فائدے یا بے شمار فائدے ہوتے ہیں اور فائدوں سے خالی نہیں ہوتے ہیں. اور کبھی کبھی ذکر کرنا اپنے دوستوں کو، بھائیوں کو بطور عبرت اور نصیحت، ہمارے خیال یہ اچھی بات ہے. اور کبھی کبھی بہت لمبی اور طویل بات سے بہتر ہوتی ہے کوئی ایک اہم واقعہ یا چند واقعات بیان کرنا. تو بہرحال اللہ تعالیٰ نے توفیق دی اور ضرورت تھی جہاں میں گیا، ایک ایسا ملک جو نہایت ہی بدنام ملک ہے، خصوصاً جو راجدھانی وہاں کی کیپٹل جو سٹی ہے وہ کچھ زیادہ ہی بدنام ہے، اور ہمارے خیال سمجھنے والے سمجھ گئے. بہرحال آدمی جس مقصد کے لیے جاتا ہے تو اس مقصد میں دیکھتا ہے تو حیران ہوتا ہے اور تعجب ظاہر کرتا ہے کہ یہاں ہم نے اتنی بدنامی سنی ہے لیکن الحمدللہ یہاں تو اتنی مسجدیں ہیں، اتنے مسلمان ہیں. اور یہی کیفیت ہمارے سامنے بھی پیش آئی. میں وہاں جب پہنچا تو سبحان اللہ، دیکھا مسلمانوں کی تعداد کافی ہے، تقریباً تھائی لینڈ میں 70 ملین ہیں، وہاں کے باشندے ان کی تعداد 70 ملین ہے، تقریباً مسلمان 8 سے 10% تک ہیں. اس طرح آپ کہہ سکتے ہیں تقریباً 6 یا 7 ملین مسلمان ہیں. مسلمان وہاں کے ساؤتھ میں، جنوب میں زیادہ ہیں شمال کی بنسبت. بینکاک میں بھی 170 مسجدوں سے زیادہ مسلمانوں کی مسجدیں ہیں، اور ایسے ہی ان کے کئی اسکول ہیں، جامعات ہیں جس میں دینی تعلیم اور ایسے ہی علوم شریعہ کا خاص اہتمام کیا جاتا ہے، اور مختلف علاقوں سے آتے ہیں وہ مسلمان بچے پڑھنے کے لیے، جس طرح ہمارے انڈیا اور پاکستان میں. اور ماشاءاللہ خوشحالی اس ملک میں بہت تیزی کے ساتھ بڑھ رہی ہے، ساتھ ساتھ مسلمان بھی ترقی یافتہ یا وہ بھی ترقی پر اور ترقی میں آگے بڑھ رہے ہیں، اور جو دعات اللہ ہیں انہوں نے بھی ٹیکنالوجی سے اچھا استفادہ کیا، اور ابھی الحمدللہ 4 چینلز وہاں ہیں مسلمانوں کے، اور وہ بھی اللہ کے فضل سے صحیح دعوت، قرآن و حدیث کی دعوت دینے والوں کے یہ 4 چینلز ہیں. اور اس کے بالمقابل جو کچھ مبتدع ہیں، جن کے اندر بدعتیں ہیں، ان کے ایک بھی چینل نہیں ہے. اللہ کے فضل و کرم سے زیادہ جو دعوت تیزی سے پھیل رہی ہے وہ قرآن و حدیث، سلف صالحین کے منہج پر، اہل سنت اور جماعت کا، جنہوں نے راستہ اختیار کیا ان کا. بہرحال وہاں میں پہنچا، ایام نہایت ہی کم تھے، لیکن تب بھی اور مراکز اور
مسجدوں میں وہاں کے لوگوں کو، وہاں کی جو کمیٹیاں تھیں، جب ان کو معلوم ہوا تو وہ چاہے کہ ہماری بھی ایک ہی دن کے لیے کیوں نہ زیارت ہو جائے اور ہماری بھی وہاں کے لوگوں سے ملاقات ہو جائے اور عشاء اور تراویح کی نماز خصوصاً میں یعنی پڑھاؤں۔ تو اس طرح چار پانچ جگہیں یعنی جگہوں کی زیارت ہوئی۔ اس میں ایک جو سب سے بڑی مسجد یا سب سے بڑا مرکز جو پورے تھائی لینڈ میں ہے، المرکز الاسلامی بینکاک میں، وہاں بھی جانے کا شرف حاصل ہوا۔ بہرحال میرے بھائی اور محترم ساتھیوں، میں تین واقعہ اس سفر کا سنا رہا ہوں جو کہہ سکتا ہوں یہ خلاصہ ہے اس سفر کا یا لب لباب ہے، جو اہم چیزیں میں نے اس سفر میں سیکھا۔ اور حقیقت میں میں بھی جب نکلتا ہوں تو سیکھنا چاہتا ہوں، صرف یہ نہیں کہ جتنا جانتا ہوں سکھانے ہی کی کوشش میں رہتا ہوں۔ وہاں بھی مسلمانوں کے پاس کس چیز میں ترقی ہے، کس چیز میں آگے ہیں، کیا اچھائیاں ہیں، کیا خوبیاں ہیں، وہ بھی سیکھنا چاہتا ہوں، حاصل کرنا چاہتا ہوں، اور اس پر بھی نظر رکھتا ہوں جس میں کچھ خامیاں ہیں تاکہ ان کو ہم نصیحت دیں۔ تو اس طرح حقیقت میں ہمیں بہت کچھ سیکھنے کے لیے ملا۔ میں تین اہم واقعہ ذکر کر رہا ہوں۔ پہلا واقعہ جس نے مجھے واللہ رلا دیا، اور حقیقت میں کہہ رہا ہوں کہ اس واقعے نے مجھے رلا دیا تھا۔ اور دوسرا واقعہ جس واقعے نے مجھے پریشان کر دیا اور ہمیں حیرت میں ڈال دیا، اور تیسرا واقعہ جس سے میں خوش ہو گیا اور ہمارا دل خوشی سے باغ باغ ہو گیا۔ یہ تین واقعات ذکر کر رہا ہوں۔ پہلا واقعہ بھائیو جو ہے، جس واقعے نے مجھے رلا دیا اور ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کی نعمت کا میں نے احساس کیا۔ میں نے بھائیو اور محترم ساتھیو، یہ بات حقیقت ہے، ہر وہ نعمت جو آسانی سے مل جاتی ہے تو اس کا احساس نہیں کیا جاتا ہے۔ جس طرح آپ دیکھیں ہم سبھی الحمدللہ صحت یاب ہیں، ہمیں اس کا احساس نہیں ہے۔ صحت یہ تاج کی طرح ہے، ہم نہیں دیکھتے اس تاج کو، جو معذور ہیں بیمار ہیں وہ دیکھتے ہیں۔ ایسے ہی بھائیو، جو سب سے عظیم نعمت ہمیں اور آپ کو مل گئی ہے فری میں، بغیر کوشش کیے ہوئے، محنت کیے ہوئے، پیسہ دیے ہوئے، وہ ہے اسلام کی دولت۔ جب ہماری آنکھ کھلی تو ماں مسلمان، باپ بھی مسلمان، گھرانہ مسلمان، نام بھی مسلمان، الحمدللہ عبداللہ، عبدالرحمن، محمد، احمد مل گیا فری میں، ہمیں اس کا احساس نہیں ہوا۔ لیکن ایک غیر مسلمان جو کفر کی تاریکیوں میں، جو اس کا دن رات اس کے ایام گزرتے ہیں اور اس پریشانیوں میں جو بھٹکتا ہے، اور پھر جب اسلام کی روشنی ملتی ہے اور اسلام کی روشنی پانے کے لیے جو محنتیں کرتا ہے، تو اس کو حقیقت میں اسلام کی نعمت جو ایک عظیم دولت ہے اس کو احساس ہوتا ہے۔ بہرحال ایسے ہی ایک واقعہ میں ذکر کر رہا ہوں۔ 28ویں رمضان کی رات میں مجھے دعوت دی گئی کہ وہاں المرکز الاسلامی میں آؤں اور وہاں افطاری وہاں کے مسلمانوں کے ساتھ کروں، اور پھر ایسے ہی مغرب کی نماز اور عشاء کی نماز اور تراویح کی نماز میں ہم یعنی امام بنے، امامت کرائیں۔ تو راضی ہو گیا، بلکہ خوشی کی بات ہے کہ ایک ہی جگہ نہیں کئی مسلمانوں سے ملتے رہیں۔ تو وہاں پہنچا، وہاں تقریباً کہا جاتا ہے 2000 تک افطاری کرتے ہیں، اور ایسے تراویح میں بھی اس کے قریب تو ضرور ہوتے ہوں گے، 2000 تو نہیں تھے ہوں گے جس طرح میں نے دیکھا، لیکن 1000 سے ضرور وہ اوپر ہی تھے، اس سے زیادہ ان کی تعداد تھی۔ بہرحال مغرب کی وقت پہنچا، افطاری کرنے کے بعد، مغرب کی نماز کی پڑھانے کے بعد، ایک تاجر جن کا نام عبد الصمد، تاجر لیکن سبحان اللہ ایسے ہی تاجر ہونا چاہیے، ایسے ہی تاجر بننا چاہیے جو تجارت کے ساتھ، دنیا کے ساتھ اللہ کو نہیں بھولتے ہیں، دین کو نہیں بھولتے ہیں، بلکہ دین کو مزید مضبوطی کے ساتھ پکڑتے رہتے ہیں اور پھر دین کے لیے خدمت کرتے ہیں۔ ایسے ہی تجار ہیں جن کے بارے میں رب العزت نے فرمایا رجال، کہ ایسے لوگ مرد ہیں، لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ، یہ تجارت، بیع و فروخت انہیں اللہ کے ذکر سے، عبادت سے، نمازوں سے، مسجدوں سے غافل نہیں کرتی ہے۔ لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ و اقام الصلاۃ، ایسے نماز پڑھنے سے، و ایتاء الزکاۃ، زکاۃ دینے سے، یخافون یوما تتقلب فیہ القلوب والابصار، اس دن سے ڈرتے ہیں جس دن، جو قیامت کے جو دن ہیں، جو آنکھیں سب کی نگاہیں پریشان ہو جائیں گی، اور ایسے
يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا تاكي الله تعالى انه بهتر بدلا دے اور الله رب العزت ہی روزی دیتا ہے اور جن کو دیتا ہے بغیر حساب بغیر تحديد کیے ہوئے عطا کرتا ہے والله يرزق من يشاء بغير حساب. بہرحال تو یہ تاجر جو افطاری مرکز ہی میں کرتے ہیں اور مادی معنوی تعاون بھی کرتے ہیں اور ان کا کافی تعاون تھا اور کوشش تھی کہ میں وہاں آؤں. بہرحال وہاں جب پہنچا افطاری کرنے کے بعد انہوں نے کہا ہمارا بغل میں ایک ہوٹل ہے, یعنی رہنے کی جو ہوٹل ہوتا ہے وہ ہے قریبی میں ہے, کیا رہا ہے اگر آپ چاہیں تو وہیں ہم جا کر کافی پیتے ہیں اور اس کے بعد پھر عشاء کے لیے آتے ہیں. ہم نے کہا کہ اچھی بات ہے. میں پہنچا ان کے ساتھ ہوٹل میں بیٹھا اور دیکھا اس درمیان کافی کچھ لوگ داخل ہو رہے ہیں خارج ہو رہے ہیں اور ان کے لباس کے انداز سے خصوصاً عورتوں کے لباس کے انداز سے پتہ چلا کہ اکثر اس میں مسلمان ہی آتے ہیں. سامنے ایک شخص کو میں بیٹھا ہوا دیکھا اور بیچ بیچ میں وہ مجھے غور سے بلکہ گھور گھور کے دیکھ رہا تھا اور اس کے چہرے پر سبحان اللہ یعنی نور جیسے برس رہا تھا, نور سے اس کا چہرہ منور تھا اور داڑھی سے بھی اس نے اپنے چہرے کو مزید مزین کر لیا تھا. شکل و صورت سے مجھے یقین ہو گیا کہ یہیں کا یہ آدمی ہے, تھائی لینڈی ہے, یہیں کا باشندہ ہے اور شکل و صورت سے اور یہ نور اور یہ نور سے جو اس کا چہرہ سبحان اللہ چہرے پر نکھار تھا اس سے مجھے یقین ہو گیا کہ یقیناً یہ مسلمان ہیں. اور خصوصاً جب اس کے بغل میں اس کی بیوی تھی حجاب میں تو مجھے اس پہ کوئی پھر شک باقی نہ رہا. بہرحال میں نے ہی کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ تو اس نے خوشی خوشی جواب دیا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. عربی میں نے پوچھا کیف حالک تو اتنا جواب دے دیا الحمدللہ. تو ہم نے خوشی میں کہا ماشاء اللہ انت تتکلم العربیہ, آپ عربی جانتے ہیں؟ تو کہا نہیں نہیں بس بس اتنا خلاص بس اتنا ہی جانتا ہوں. بہرحال پھر میں نے اس کو دعوت دی کہ آپ قریب میں آ کے بیٹھ جائیں. قریب میں آ کے بیٹھا تو ایک بھائی نے کہا کہ یہ آدمی یہ ایکم رمضان سے آیا اور اس ہوٹل میں ایک کمرہ کرایہ لے کر رہ رہا ہے اور یہ اصل ہے شمال تھائی لینڈ کے شمال نارتھ کے علاقے سے, یہاں سے 7 کلومیٹر دور سے آیا ہے یکم رمضان. اور آج کتنا رمضان ہے؟ 27 رمضان 28ویں رمضان کی رات ہے. یہ اس لیے آیا ہے اپنی فیملی کے ساتھ بیوی کے ساتھ تاکہ مسلمانوں کے ساتھ تراویح کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھ سکے. میں نے کہا سبحان اللہ, واللہ آنکھوں میں آنسو آ گیا. تراویح کے لیے؟ کہا ہاں صرف تراویح کے لیے, تاکہ مسلمانوں کے ساتھ قریبی میں رہے, انہیں کے ساتھ تراویح کی نماز پڑھ سکے. اور اتنا دور جہاں وہ رہتا وہاں مسلمانوں کی تعداد بہت ہی کم ہے. یکم رمضان سے ہوٹل میں رہنا بھائیو, وہ بھی فیملی کے ساتھ گود میں ایک بچہ, یہ آسان نہیں ہے. 5-star ہوٹل میں بھی اتنا دن رہنا یہ آسان نہیں ہے. یہ آپ نہ سمجھے کہ مزہ آئے گا, نہیں, مزہ ان ہوٹلوں میں چند دنوں تک آتا ہے. بعد میں آپ اپنے گھر والوں سے دور ہیں, ہوٹل میں کھائیں پئیں اور ہمیشہ باہر سے خریدیں, یہ آسان نہیں ہے. لیکن اس لیے اس کے اندر وہ ایمان کی لذت اور ایمان کا جذبہ تھا اور یہ ایمان کے جذبہ کی وجہ سے مسلمانوں کے ساتھ تراویح کی نماز پڑھنا چاہ رہا تھا اور ان کے ساتھ اور نمازیں پڑھنا چاہ رہا تھا. اس کی وجہ سے یقیناً وہ سعادت اور اس کو خوشیاں ہی ملتی رہی ہوں گی اتنے دن. میرے بھائیوں اور محترم ساتھیوں, میں نے پھر پوچھا تراویح کی نماز کے لیے؟ کہاں ہاں تراویح کی نماز کے لیے. پھر یہ بھی بتایا کہ یہ بھائی مسلمان, اصلی مسلمان نے, نیو مسلم ہے, کچھ سال پہلے انہوں نے اسلام قبول کیا. کہا سبحان اللہ. میں نے کہا حقیقت میں تیزی سے میں یہاں تک آیا اور اپنے ملک پر بھی نظر دوڑایا, کتنے وہ مسلمان ہیں جو تراویح کی نماز پڑھتے ہی نہیں, بلکہ اس سے بھی بدتر وہ لوگ جو روزہ رکھتے ہیں نماز نہیں پڑھتے ہیں, فرض نماز بھی نہیں پڑھتے ہیں, سوئے رہتے ہیں, گویا اللہ تعالیٰ پر احسان کر رہے ہیں کھانا پینا چھوڑ کر اور نمازوں سے غافل رہتے ہیں. ان کی بات میں نہیں کر رہا ہوں جو روزہ بھی نہیں رکھتے نماز بھی ہے. ایسے لوگ تو ان کے کفر اور کافر ہونے میں کوئی شک اور شبہ ہی نہیں ہے, اس لیے کفر الاعراض ہے, منہ پھیر دینا, منہ پھیر لینا اسلام سے. بہرحال تو کتنے ایسے مسلمان ہیں جو نماز نہیں پڑھتے ہیں, تراویح کا اہتمام نہیں کرتے ہیں, یا شروع میں پڑھتے ہیں ہم دیکھتے ہیں کتنی تعداد میں ہوتے ہیں پھر بھاگ لیتے ہیں, پھر سنتوں میں غفلتیں اور فرائض میں بھی غفلتیں. بہرحال پھر ہم نے پوچھا کہ جب آپ
نئے مسلمان ہیں تو آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ آپ کا اسلام قبول اسلام یا اسلام قبول کرنے کا سبب کیا ہے؟ تو اس پر انہوں نے ذکر کیا، کہا کہ جب ہماری عمر 16 سال کی تھی تو میں امریکہ گیا تھا، تیکوانڈو میں اس میں ایک مسابقہ تھا، کمپٹیشن تھا، کئی ملک سے وہاں لوگ پہنچے تھے، تو وہاں جب پہنچے اور جہاں یہ تنظیم جہاں یہ مسابقہ تھا ان کا وہاں جب پہنچے مختلف ملک سے لوگ آئے تھے، تو جو استاد تھے اس کھیل کے تیکوانڈو کو، تیکوانڈو کا جو کھیل ہے، تو کہا سب کو انہوں نے آرڈر دیا، حکم دیا، سامنے ایک کوئی چیز تھی، اللہ اعلم مورت تھی کیا تھی یا اس کھیل کے قوانین اور قواعد میں نہیں جانتا ہوں، اتنی گہرائی میں نہیں گیا، اس لیے کہ جو اہم مقصد ہے وہ سمجھنا ضروری ہے، بہرحال کہا ایک چیز مخصوص چیز کے لیے استاد نے آرڈر سب کو دیا کہ سب سجدہ ریز ہو جائے، سجدے میں پڑ جائیں اس چیز کے لیے، تو سب کے سب سجدہ ریز ہو گئے، گر پڑے، اس لیے استاد کا حکم تھا اور اس میں اب دو رائے نہیں ہے کہ مخالفت کی جائے، کہا سب سجدے میں گر پڑے، میں بھی سجدے میں چلا گیا، ایک نوجوان اپنی جگہ کھڑا رہا، ذرا بھی جھکا نہیں، سجدہ کرنا یہ دور کی بات، سب لوگ تعجب میں پڑے رہے، حیران و پریشان، کیوں نہیں سجدہ کیا اس نے؟ بعد میں اس استاد نے جب سب کو آرڈر دیا، حکم دیا، اٹھو، اٹھے، پھر اس نوجوان کے پاس گیا علیحدہ اور پھر کچھ بات کر کے آیا اور تمام لوگوں کو اطمینان اس نے دلایا، کہا کہ دیکھو یہ آدمی یا یہ نوجوان اس حکم سے مستثنا ہے، اس پر ضروری نہیں ہے کہ وہ سجدہ کرے، معاف ہے اس کے لیے۔ اس نے کہا جس نے اپنا نام بعد میں اسلام قبول کرنے کے بعد رکھ لیا عبدالکریم، ماشاء عبدالکریم، شاید یہ برکت والا نام ہے، عبدالکریم جس نے رکھ لیا اپنا نام اسلام کے بعد، تو عبدالکریم نے کہا ہمارے دل میں بے چینی اور کئی سوالات آئیں، آخر میں کیوں، یعنی اس کو کیوں، کھیل ایک ہے، ہم سبھی اسی مقصد کے لیے آئے ہیں اور اس کے لیے معاف ہمارے لیے معاف نہیں۔ تو بعد میں اس نوجوان کے پاس گیا جو پتہ چلا پاکستان کا ہے، اور یہاں بھائیو بہت ہی ضروری ہے، میں کہتا ہوں آپ زیادہ زبان سے دعوت نہیں دیں، اپنے عمل سے، قدوہ حسنہ سے، اچھے اخلاق سے دیں، یہ بھی آپ ایک دعوت کا یہ کام اور فریضہ اس طرح آپ انجام دے رہے ہیں، اور ہر مسلمان کو چاہیے کہ حسب استطاعت جتنی اللہ تعالیٰ نے اسے علم دی ہے، طاقت دی ہے، وہ اسے دین کی خدمت کرنی چاہیے اور اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچانا چاہیے، یہ ضروری ہے، واجب ہے، لازمی ہے ہر کسی پر حسب استطاعت۔ تو آپ بول نہیں سکتے، کچھ نہیں کہہ سکتے، تو کم سے کم خود اسلام پر عمل کریں، نماز پڑھیں، اخلاق کی پابندی کریں، یہ بھی آپ دعوت دے رہے ہیں۔ بہرحال اس نوجوان سے جب پوچھا اس عبدالکریم نے، جس نے اپنا اسلام قبول کرنے کے بعد نام رکھا عبدالکریم، تو کہا کہ میں نے جب کہا تو کہا کہ یار یہ عجیب بات ہے، اس چیز کو ہم لوگ اپنے ہاتھ سے بناتے ہیں اور پھر ہم ہی لوگ اس کے لیے سجدہ کریں، اس کو چاہیے وہ ہمارا سجدہ کرے۔ بہرحال اتنی بات اس نے کہہ دی، اس کے بعد کہا کہ اب ہمارے دل میں بات آ گئی کہ اس کائنات کا ایک رب ہے، ایک مالک ہے، ایک پالنے والا ہے، پھر اس کو تلاشنے لگا میں، اور مجھے اس لیے پتا تھا کہ یہ تین ادیان میں، یہودیت میں، عیسائیت میں، اسلام میں خدا کو، رب کو مانتے ہیں الہ کو، تو میں نے یہ تینوں ادیان کے بارے میں پڑھنا میں نے شروع کر دی، اور تینوں کے بارے میں پڑھتے رہا، پڑھتے رہا، پڑھتے رہا، یہاں تک کہ مجھے پتا چلا کہ یہ تینوں میں سے یہ دو غلط ہے، صرف ایک صحیح ہے، اسلام ہے، اور پھر میں نے اسلام قبول کر لیا۔ میں نے کہا ذرا آپ بتا سکتے ہیں، مزید واضح کر سکتے ہیں کہ کیوں بزت، کون سی چیز آپ کو پسند آئی اسلام میں اور اس چیز نے آپ کو مجبور کیا اور آپ اسلام میں داخل ہوئے؟ تو کہنے لگا کہ یہودیت کے بارے میں جب میں نے پڑھا تو یہ پتہ چلا کہ کوئی آدمی یہودی نہیں بن سکتا الا کہ اگر آپ پیدائشی ہی آپ یہودی ہیں، اور یہ حقیقت ہے، اگر آپ کوئی آدمی جائے یہودیوں کے پاس میں یہودی بننا چاہتا، کہتے ہیں نہیں، آپ یہودی نہیں بنے، یہودی وہی ہو سکتا جو یہودی گھرانے میں پیدا ہوا، آپ یہودی نہیں بن سکتے۔ تو ہم نے کہا یہ کیسا دین، یہ تو برا، باہر کر دیا اس کو۔ عیسائیت کے بارے میں کہا کہ میں نے دیکھا عیسائی عمل نہیں کرتے ہیں، اور خود انہوں نے کہا عبدالکریم نے کہ مثلاً انہیں کی کتابوں میں ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کے داڑھی تھی، اور یہ کوئی عیسائی داڑھی رکھتا ہی نہیں، بلکہ داڑھی والے کو دیکھتا تو کہتا ہے کہ یہ تو شاید کوئی دہشت گرد آ گیا،
یہ مسلمان ہی ہوگا، غالباً آج یہی تصور ہے، جبکہ اور بھی رکھتے ہیں۔ بہرحال ایسے ہی دوسری مثال خود اس نے دی کہ اس میں ہے کہ کنیسہ میں، کلیسا میں، ان کا جو چرچ ہے اس میں جانا چاہیے، عیسائیوں کو جانا چاہیے، کوئی نہیں جاتا ہے اب، نہ کے برابر ہیں۔ تو ہم نے کہا یہ کیسا دین؟ پھر کہا اس سے بھی زیادہ حیرت والی بات جو ایک عقل مند بلکہ غیر عقل مند بھی نہیں قبول کرے گا، جو عقیدت التثلیث ہے ان کے ہاں، تین الہ کو ایک الہ مانا، کہتے اللہ، روح القدس یعنی جبریل، اور پھر عیسیٰ، تین الہ، پھر الہ واحد، یہ تینوں کیسے ایک ہو سکتے ہیں؟ تین کو ایک الہ مانتے، کہتے یہ تو، اور یہ بات واضح ہے، اور ان کے پادریوں سے بھی پوچھا جائے تو وہ بھی نہیں جانتے ہیں، اور بڑے بڑے پادری بھی حیران رہتے ہیں، یہاں تک کہ ایک شیخ عبد الرحمن السمیت ہیں جو افریقہ میں دعوت و تبلیغ کا فریضہ انجام دے رہے ہیں، انہوں نے کہا میں نے ایک پادری سے پوچھا کہ یہ اس کو ذرا مجھے سمجھا دو، یہ کس طرح کی اللہ، جبریل، عیسیٰ، یہ تین پھر الہ واحد، تینوں ایک الہ ہو گئے کیسے؟ تو اس پادری کا کیا جواب تھا؟ یہ تھا کہ دیکھو یہ میں بھی نہیں سمجھا ہوں، اس کو یا تو ایسے ہی ایک ہی ساتھ لے لو، یعنی زبردستی نگل لو، ہاں وہ میٹھا ہو، کھٹا ہو، اچھا لگے یا نہیں، نگل لو، یا تو ایک ہی ساتھ اس کو رد ترک کر دو، چھوڑ دو، یہ جواب تھا اس کا۔ بہرحال تو کہا یہ بات، اس کی وجہ سے ہم نے اس کو سائڈ میں کر دیا، اور اسلام کے بارے میں جب پڑھا اور نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو یہ دین اسلام کے رہبر ہیں، امام ہیں، رسول اور پیغمبر ہیں، ان کے بارے میں جب میں نے پڑھا، انہی کی کتابوں میں ہیں کہ ان کو رب العزت نے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا تمام جہانوں کے لیے، تمام دنیا والوں کے لیے، صرف دنیا والے نہیں تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا، یہ بات مجھے بہت ہی پسند آئی، اور اس کے وجہ سے میں نے اسلام قبول کیا کہ یہ نبی الرحمہ، ان کے دین میں ہم داخل ہوں گے تب ہم رحمت کے مستحق ہوں گے، اور ہمیں جا کر سکون اور راحت ملے گی۔ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ۔ میرے بھائیوں اور محترم ساتھیوں، پھر میں نے کہا اچھا آپ کی جو وائف بیوی ہیں، یہ پہلے سے مسلمان یا بعد میں یہ مسلمان ہوئی؟ تو کہا ان کا بھی ایک واقعہ ہے، یہ اصل میں عیسائی تھیں، ان کی ماں بھی، اور دونوں مل کے کوشش کر رہے تھے کہ ہمیں عیسائی بنا لیں، تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں سبب بنایا، دونوں کو مسلمان بنا دیا، اور بلکہ اس کی بہن بھی مسلمان ہو گئی۔ بہرحال بھائیو یہ پہلا واقعہ تھا، حقیقت میں اس میں عبرت ہے، اور ہمارے خیال دو اہم عبرت یہ ہے، پہلے عبرت کہ ہم اللہ تعالیٰ کا شکر کریں جس نے ہمیں یہ اسلام فری میں دے دیا، یہ عبد الکریم جیسے بیچارے بھٹکے نہیں، اور پھر اتنے دینوں کا مطالعہ کر کے پھر پتہ چلا اسلام صحیح ہے، پھر پتہ چلا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہے، یہ بنیادی باتیں ہم سبھی رٹے ہوئے بچپن سے جانتے ہیں، تو اللہ کا آپ شکر کریں۔ اور دوسری بات، دین کی خدمت کے لیے آپ حسب استطاعت آپ بھی داعی اور مبلغ بنیں، اگر آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے امتی بننا چاہ رہے ہیں، اور آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سیدھے راستے پر چلنا چاہتے ہیں، اقتداء کرنا چاہتے ہیں، اتباع کرنا چاہتے ہیں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم داعی تھے، انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ، اللہ تعالیٰ نے آپ کو داعی اللہ بنا کر بھیجا، تو آپ بھی داعی اللہ بنیں۔ اور یہ آپ نہ کہ ہمارے اندر خامیاں ہیں، ہمارے اندر کمیاں ہیں، بہت ہی قصور ہیں، ہمارے اندر یہ عیب ہیں، یہ خطایا ہیں، ہاں اس کے باوجود داعی کے لیے ضروری نہیں کہ معصوم رہے، داعی کی شرط نہیں ہے کہ نبوت کے درجے پر فائز ہو، ہرگز نہیں، اور یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ آپ ایک دم بہت ہی بڑے عالم رہے، آج کل وسائل کافی ہیں، اہم شے ہمت، جذبہ، ارادہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء کرنا، اس اہم صفت میں جو دعوت اللہ ہے۔ میرے بھائی اور محترم ساتھیو، دوسرا واقعہ، جس واقعہ نے مجھے حقیقت میں حیرت میں ڈال دیا اور پریشان رہا، سوچتا رہا، وہ ہے 28 رمضان کا یہ واقعہ، یہ 28ویں رات کی، یعنی 27 رمضان یا 28 رمضان کو میں معہد انصار السنہ المحمدیہ کے جو رئیس، جو مدیر شیخ مصطفیٰ حمزہ، وہ وہیں کے ہیں، لیکن ماشاءاللہ اردو بھی اچھی طرح جانتے، اس لیے ہندوستان میں ان کی تعلیم ہوئی، اور خصوصاً 40 سال پہلے ندوہ العلماء میں، اور ماشاءاللہ سلفی العقیدہ ہیں، اور ان کے والد 70 سال پہلے یہاں مکہ میں آئے تھے، اور تعلیم حاصل کرنے کے بعد وہاں پھر ماشاءاللہ بہت بڑے داعی بنے، اور دین، صحیح دین کی طرف، یا سلفی تحریک انہوں نے چلائی،
اور اس کے وجہ سے کافی لوگ صحیح مسلمان ہوئے اور غیر مسلمان بھی اسلام میں داخل ہوئے۔ بہرحال تو ان کے ساتھ میں ایک جگہ گیا وہیں بینکاک ہی میں، جو مسجد الکبرا اور اس کا علاقہ کا نام لونگ سون ایسے کچھ نام بتایا تھا، جس کا معنی حدیقت الملوک یعنی بادشاہوں کا باغ۔ اس علاقے میں بتایا کہ یہاں بھی ایک شیخ اسماعیل احمد، جو ایک سلفی عالم جنہوں نے سلفی تحریک چلائی تھی، آج سے تقریباً 40 سال پہلے ان کا اس علاقے میں ایک اسکول تھا جو دین کی نشر و اشاعت کر رہے تھے، اور اسکول کا ہونا ضروری ہے بھائیوں دین کی نشر و اشاعت کے لیے، اس لیے یہی اصل ہے، یہی اساس ہے۔ اسی اسکولوں میں یہ نکلیں گے طلاب علم جو جا کر کل داعی بنیں گے، عالم بنیں گے۔ بہرحال اس علاقے میں اب وہ اسکول کا وہ پہلے کی طرح وہ بات نہیں باقی رہی، لیکن ابھی بھی وہ موجود ہے، مسجد موجود ہے اور ایک نرسری اسکول ہے۔ نرسری اسکول 2:30 بجے کا ٹائم تھا، دوپہر کا وقت، پہنچتے پہنچتے اس اسکول میں 2:45 ہو گیا تھا تقریباً، بچوں کا نکلنے کا وقت تھا نرسری کے بھائیوں، اور تین اس میں تھا نرسری، وہ نرسری ایل کے جی، ایل کے جی، پھر کیا ایل یو کے جی، تین جو مرحلے ہیں۔ 2:45 کا ٹائم تھا اور اس وقت بچوں کو دودھ دیے تھے، پی رہے تھے نکلنے کا، اور دیکھا بہت ہی مرتب انداز سے پی کر، اور اس کو اس باٹلی کو یا کہیے جو اسیر میں جس طرح ہوتا ہے اس کو ایک تشت ہے بڑا سے ادھر رکھ رہے ہیں، یعنی مہذب، اپنے جیسے اکثر بچوں کی طرح نہیں۔ حقیقت میں میں کئی چیزوں پہ مقارنہ کرتا ہوں، اپنے بڑے بڑے بھی بچے، فیصل کے بھی، عمر کے بھی کچھ بچے رہتے ہیں، آپ ایسے چھوڑ دیں دیکھیں گے تشت پہ پھینکنے کے بجائے کیا نشانی ایک دوسرے پہ مارتے ہوئے کہاں پورے قالین خراب کر دیتے ہیں، کہ نہیں؟ تو وہ ایسے نہیں تھے، بہرحال تشت پہ پھینک رہے تھے۔ ادھر جو یہ بات نہیں ہے، یہ نہیں، جگہ سائڈ میں دیکھا 3 بچے اور 2 بچیاں ایک سائٹ میں، وہ روم بڑا تھا، ادھر لائن سے بیٹھے ہوئے ہیں پی رہے ہیں، اور قریب میں اس طرف جہاں وہ کرسی ہے وہاں وہ بیٹھے ہوئے ہیں، کچھ کھڑے ہوئے اپنا بیگ لے کر۔ تو میں نے پوچھا ٹیچروں سے، یا استانیہ تھی، بچوں کو استانیہ ہی پڑھاتی ہیں، کہ یہ بچے کیوں نہیں پی رہے ہیں؟ تو اس نے کہا یہ روزے سے ہیں۔ ہم نے کہا کیا؟ کہا روزے سے ہیں۔ ہم نے کہا عمر کتنی ہے؟ کہا 6 سال۔ اور بھائیو نرسری میں غالباً 6 سال سب سے حد اعلیٰ ہے، ہم دکھنے میں اس سے بھی کم۔ سبحان اللہ، دیکھیے بھائیو کتنا ٹائم، 3 بج رہا ہے، عصر کا وقت ہے، کتنے بجے سے اسکول میں آئے ہوں گے، اور یہ بچے پی رہے ہیں، اور ابھی بھی یہ حسن تربیت دیکھیے۔ واللہ میں نے یہ کہا کہ میں شاید اس عمر میں ایسے ماحول میں اگر رہوں جو کھائے پیے تو میں بھی شاید روزہ توڑ دوں، اور یہ بچے روزے سے ہیں؟ کہا ہاں روزے سے ہیں۔ سبحان اللہ، دیکھیے اور پھر مقارنہ کیجئے، کتنے ایسے ہیں جو بچے 10 سال 11 سال بلکہ لڑکیاں بالغ ہو جاتی ہیں، اور گھر میں والدین کہتے ہیں رے رے بھی بچے ہو، روزہ رکھنے کی کیا ضرورت ہے، زبردستی روزہ توڑواتے ہیں، کہتے ہیں نہیں اسکول جانا ہے، ایگزام ہے، اسکول میں پڑھنا یہ ضروری ہے، بعد میں بھی روزہ رکھ سکتے ہیں، ایگزام ہے تو اعوذ باللہ لگتا ہے روزے آخرت کا ایگزام ہے۔ ایسے ہی کچھ گھروں میں ایسے ہی میں دیکھ رہا ہوں، روزے آخرت کی، نماز بھی چھوڑ دینا، اور نماز بھی تو آخری میں جانا، جلدی سے بھاگ جانا، اور کچھ بھی کچھ کام نہیں کرنا، کیوں ایگزام ہے، استغفراللہ، یا شاید قبر کا ایگزام ہے، منکر و نکیر آنے والے ہیں۔ تو سبحان اللہ، دیکھے بھائی حسن تربیت، ہم جبکہ ہمارا ماحول دینی ماحول، ہمارے اندر زیادہ اہل علم دعات اللہ ہیں، اور ہمارے پاس زیادہ ان سے علم ہے، وہاں اکثر بدھسٹ کا ہے، اور وہ اسلام یا تعلیم وہاں دینی، یہاں یا اپنے انڈیا پاکستان کی طرح منتشر نہیں ہے، لیکن تب بھی یہ ایک دیکھیے اچھی تربیت اور والدین اور اچھے گھرانے کا یہ اثر، کہ وہ بچے وہاں بھی جا کر یہ نہیں کہ دھوکہ دے رہے ہیں، وہاں پی رہے ہیں، پھر گھر پہ آ کر کہہ رہے ہیں کہ ہم روزے سے ہیں۔ تو اس سے بھی بھائیوں ہمیں عبرت حاصل کرنی چاہیے، اور بچوں کو بچوں کی صحیح تربیت دینی چاہیے، اور جس طرح کہ عربی شاعر نے کہا وَيُنشِئُ نَاشِئُ الْفِتْيَانِ مِنَّا عَلَى مَا كَانَ عَوَّدَهُ أَبُوهُ، کہ بچہ کی پرورش کس چیز پر ہوتی ہے، کس چیز کا معتاد ہوتا ہے، جس چیز پر اس کے باپ، ایسے ہی اس کی والدین جو تعلیم دیتے ہیں، جو سکھاتے ہیں، وہی سیکھتا ہے۔ بہرحال یہ دوسرا واقعہ تھا جو حقیقت میں پریشان رہا۔ تیسرا واقعہ جس سے الحمدللہ میں خوش ہوا، اور اس میں بھی عبرت ہے، اور ایسا یہ واقعہ
ان کے اندر مسلمانوں کے اندر جو میں نے جذبہ دیکھا، ہمدردی دیکھی، تعاون دیکھا، اور ایسے ہی ان کے جو اہل علم ہیں ان پر حسن ظن رکھنا، جو حقیقت میں اپنے ملکوں میں میں نہیں دیکھتا ہوں، نہیں پاتا ہوں، بلکہ وہ مثال یہاں بھی سعودیہ عرب میں بھی نہیں پاتا ہوں. 23 رمضان کی رات تھی، یعنی 23ویں رات، معہد انصار السنہ المحمدیہ انہوں نے ایک پروگرام منعقد کیا. پروگرام کا ایک اہم مقصد یہ تھا چندہ جمع کرنا. چندہ جمع کرنا مقصد تھا، اس لیے جانتے ہیں دینی ادارے وہاں بھی لوگوں کے اہل خیر کے صدقات اور ان کے تعاون ہی سے چلتا ہے. اس رات سے ایک رات پہلے سے تیاری ان کی شروع ہو گئی، یعنی اسٹیج انہوں نے سجایا اور چھوٹی چھوٹی دکانیں لگیں، اور اس لیے کہ وہاں بھی بارش، اس موسم میں انڈیا پاکستان کے ساتھ بارش بھی ہوتی رہتی، اس کا بھی انہوں نے پوری ترتیب دی. ایک رات پہلے وہاں کے جو ذمہ دار تھے، جن کا ذکر میں نے کیا، شیخ مصطفیٰ بن حمزہ، تو ان سے میں نے کہا یعنی آپ لوگ جو چندہ جمع کر رہے ہیں وہ کس چیز کا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ بغل میں ایک زمین ہے، وہ زمین ہم خریدنا چاہ رہے ہیں، اور بچوں کی تعداد کافی اب بڑھتے ہوئی چلی جا رہی ہے، تو ادھر ایک اور بلڈنگ بنانی ہے. اور وہ تعداد بڑھنے کی وجہ انہوں نے یہ بتائی کہ جب سے وہ چینل ان کا کھلا TMTV 1.5 سال پہلے، تو یہ ٹی وی کی وجہ سے سمجھیے یہ کافی شہرت اس اسکول کا ہوا، معہد کا. تو کہہ رہے ہیں پچھلے سال وہ کہہ رہے ہیں 200 طالب علم آئے داخلہ کے لیے، 200 آئے، اور اچانک تعداد بڑھ گئی 500 ہو گئے، اور ہمارے پاس وہ امکانیات نہیں ہیں، جگہ نہیں ہے. اور 200 طالب آئے تھے، وہاں 40 اسٹیٹ ہے یا 40 ولایہ ہے، اس میں سے 30 ولایات سے وہ آئے تھے، سب کا داخلہ ہو. المہم تو کہا اب ہمیں یہ بڑھانی ہے، ادھر بلڈنگ بنانی ہے. کہا کتنا اس کا پورا بجٹ کتنا ہے آپ کا، کتنے میں خرید لیں گے؟ تو کہا 7.7 ملین بات، یعنی ریال سے اگر حساب لگائیں تو 10 ہٹا دیں، یعنی تقریباً 7,70,000 ریال، 7 لاکھ، یعنی تقریباً کہیے 8 لاکھ ریال سعودی. تو ان کو چاہیے تھا تقریباً 8 ملین بات وہاں کا. تو کہا کہ ایک رمضان سے لے کر اب تک ہم جمع کر رہے تھے تو تقریباً پورا ہو گیا، ابھی ہمیں باقی ہے 2.5 ملین بات کی کمی ہے، 2.5 ملین کمی ہے. تو ہم نے کہا تو کتنا آپ لوگ جمع کر سکتے ہیں اس حفل میں کل؟ میں نے کہا 1 لاکھ بات. میں نے بھی یہی اپنے جسہ ہندوستان میں اسی پہ قیاس کیا، یعنی 10,000 ریال. ہاں کیا رہا جلال صاحب، اپنے علاقے میں اگر کیا جائے اتنا بڑا، 500 لوگ ہیں، کتنی امید ہے. اچھا جلال صاحب بھی ہیں، انہوں نے بھی ایک جلسہ کیا تھا، میں اپنے مذکرے میں خالی جگہ چھوڑا تھا ان سے پوچھنے کے لیے، لیکن ابھی پوچھ لیتا ہوں. آپ کا بھی جلسہ ہوا تھا اور آپ کا جسہ کہہ رہے ہیں 10,000 تک لوگ آئے تھے، اور 10,000 تک کس طرح پتہ چلا تھا؟ کھانے کے جو برتن تھے اس سے انہوں نے حساب لگایا، کھانے کے برتن سے حساب لگایا تھا، ہے کہ نہیں؟ بات صحیح ہے نا؟ اتنا 10,000، کتنا آپ نے جمع کیا تھا وہاں تقریباً؟ وہاں بھی آپ کے ایک آدمی تھے جمع کر رہے تھے رسید، کتنا جمع کیے تھے؟ ₹13,000 بھائیو، یعنی ریال سے 1,000 ریال بس. کتنے لوگ آئے تھے؟ 10,000 آئے تھے، یعنی ہر کسی نے معدل ایک ایک روپیہ دیا، تو میں وہ ایسے ہی ذرا اور بڑھا کے میں نے ان سے کہا، شیخ سے، مصطفیٰ صاحب سے، کہ شیخ تو 1 لاکھ بات یعنی 10,000 ریال تقریباً 1 لاکھ روپیہ ہوا، ایک سے زیادہ ہی ہے، 1.5 لاکھ روپیہ اتنا جمع کریں گے؟ تو کہا نہیں، اتنا نہیں، غالباً 10 لاکھ یعنی 1 ملین بات کی امید ہے. میں دل میں سوچتا رہا یار 1 ملین ہی کہاں دیں گے لوگ، فرشتے آئیں گے آپ کے پاس؟ دل میں سے سوچا. بہرحال تو کہا ہماری امید ہے 1 ملین بات یعنی لوگ جمع کریں گے، یعنی 1 لاکھ ریال، 1 لاکھ ریال. بہرحال دوسرے دن تیاری ہوئی، حفل کی تیاری ہوئی، اور تراویح کی نماز بھی انہوں نے اپنے ٹی وی سے نقل کیا مباشر، اور پھر اس کے بعد
ہماری بھی ایک تقریر ہوئی وقف کی فضیلت کے بارے میں، عربی میں پھر ترجمہ کیا انہیں مصطفیٰ حمزہ صاحب کے صاحبزادے جن کا نام فیروز، اور ماشاءاللہ وہ بھی اچھی اردو عربی اور انگلش کئی زبانیں ماشاءاللہ جانتے، وہ بھی ندوا میں پڑھے اسی لیے اردو بھی کافی اچھی ہے ان کی۔ بہرحال میں آ کر شیخ مصطفیٰ سے پوچھا، یار آپ لوگ چندہ کب جمع کریں گے؟ میرے ذہن میں یہ تھا کہ اپنے ہاں جو کبھی کبھی حقیقت میں کچھ تاجروں کو ایک طرح یعنی غیرت دینے کے لیے کہ کم سے کم اگر اللہ کے لیے 100% نہیں تو کم سے کم ریاکاری میں کچھ تو نکالیں، ایک تاجر نے انہوں نے دیا مثلا 1000 تو دوسرا 1500 نکالے، تیسرا 2000، کبھی کبھی اس میں ایک فائدہ ہو جاتا ہے کہ نہیں، کم سے کم اللہ کی خاطر نہیں تو لوگوں کی مدح اور تعریف کی خاطر تو کچھ دیں گے۔ تو میں بھی وہی سمجھ رہا تھا کہ ظاہر بات ہے جب یہ کہہ رہے ہیں کہ 1,000,000 تک ہے تو یہی طریقہ ہوگا جو لوگ میں جوش اور گرمی پیدا کر کے، انہوں نے 500 دیا تو میں 1,000 دے رہا ہوں، انہوں نے 1,500، ایسے ہی پہنچائیں گے ورنہ کیسے پہنچائیں گے؟ تو میں آ کے پوچھا، یار کب آپ چندہ، ٹائم کافی ہو رہا ہے، تقریباً 10 بج رہا ہے، رات کا ٹائم یہ ہو رہا، کب جمع کریں گے؟ تو کہا یار وہ تو چالو ہے۔ ہم نے کہا کیسے؟ کہا آئیے۔ باہر نکال لے گئے تو ایک فعلاً وہی اسی جگہ میں جو چھپرے کی طرح وہ بنائے ہوئے تھے یعنی ٹینٹ کا، دیکھا رسید کاٹ رہے ہیں، کئی ان کے موظفین ہیں، وہ لوگ دے رہے ہیں۔ تو سبحان اللہ میں مزید تعجب میں کنفیوز ہو گیا کہ دیکھیے صدقہ کیا ہے؟ سری ہے، سری ہے۔ اور نمبر دو یہ بھی بتا دوں بھائیو، افطاری کی دعوت دی گئی لیکن فری میں افطاری نہیں دیا گیا، سب لوگ وہاں آئے، وہاں ہوٹل لگے ہوئے تھے اور وہ ہوٹلز جو بیچ رہے تھے، جو بنا رہے تھے، وہ فری میں اسکول کے خاطر، اسکول کے خاطر جو بھی بجٹ جو آمدنی ہوگی اس اسکول میں جائے گا، اور وہ فری میں اس دن انہوں نے کام کیا ہے، سمجھیے ادارے کی خاطر۔ تو افطاری بھی فری میں نہیں، تصور کیجئے کون آئے گا ایسے جلسے میں، 10,000 اگر کھانے کا انتظام نہیں ہوتا جلال صاحب تو 1,000 ہٹا دیں، 1,000 ہی باقی رہتے، ہے کہ نہیں؟ تو بہرحال یہاں بھی کھانا خود خرید کے کھانا ہے بھائی، لے لیں اور وہاں ٹیبل لگا ہوا بیٹھیں کھائیں، اور کھانا پینا فری میں نہیں ہے، دعوت جب کی دی جا رہی ہے۔ تو ہم نے دل میں سوچا یار یہ تو کچھ بھی تو نہیں ہوگا اس طرح۔ بہرحال 11 بج گیا تو میں نے کہا میں جا رہا ہوں اپنے روم میں، ہوٹل قریبی تھا، میں پھر قیام اللیل تہجد کے لیے آتا ہوں تقریباً 2 بجے۔ 2 بجے آیا تو ماشاء اللہ آفس میں داخل ہوا تو مصطفیٰ حمزہ صاحب کے بھائی پورا ایک اتنا بڑا تھیلی لیے ہوئے تھے، پورا ابھی فارغ ہو گئے تھے گن کے۔ ہم نے کہا ان کا نام فؤاد، فؤاد صاحب کتنا جمع کیے؟ کیا رائے بھائیو، کتنی امید، کتنا اندازہ لگائیں؟ وہاں بھی اتنے یہ نہیں سمجھے، مسلمان بہت ہی مالدار ہیں، اقلیت ہیں، کم ہی ہیں، 10% سے کم ہیں۔ اور وہ جلسہ ہوا تھا، ایسے اور بھی جگہ جلسے ہوتے رہتے، یہ نہیں کہ وہی ایک ہی یہ اسکول ہے، ایک ہی ادارہ ہے، نہیں کافی ادارے وہاں ہیں۔ کتنا ہوگا توقع کیجیے، ہاں شمس الحاظ صاحب کتنا جمع کیے ہوں گے؟ اندازہ ہے کہ کوئی بھی رقم؟ اچھا 2 ادھر 1.5 ادھر 2، بہت صحیح، 2.6 ملین بات انہوں نے جمع کیا، 1.16 لاکھ بات کیش، اور 1,000,000 ٹی وی کے ذریعے۔ واللہ میں دیکھیے 2.5 لاکھ ریال۔ یہاں بھی میں نے اپنے شیخ مدیر المکتب سے، اس نے فون کیا تو ہم نے یہ بات کیا اور ہم نے کہا کہ یار ایسا تو سعودیہ میں بھی نہیں جمع ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا بالکل، میں بھی آپ کی تائید کر رہا ہوں کہ یہاں اتنا ناممکن ہے کہ ہو جائے، پہلے ہوتے تھے جوامع مسجدوں میں، اتنا کبھی بھی نہیں پہنچا بھائیو۔ اچھا مزید تعجب کی بات، آپ پھر آگے بڑھیں، اس کے دوسری رات بینکاک کے باہر 100 کلومیٹر ایک دوسرا سمجھیے ایک شہر ہے یا کہیے گاؤں کا علاقہ ہے، وہاں بھی مجھے دعوت ملی کہ آؤں ادھر ایک تقریر کے لیے اور تراویح اور عشاء کی نماز پڑھانے کے لیے۔ تو وہاں پہنچا، وہاں بھی تقریر ہماری ہوئی، وہاں بھی یہی کیفیت، وہاں تعداد لوگوں کی کم۔ وہاں ایک کویتی ملا جو وہاں پڑھاتا، کویتی وہاں پڑھاتا ہے، تو اس نے ذکر کیا کہ سبحان اللہ اکثر جو کل تم نے وہاں دیکھا تھا آج یہاں بھی ان کو پاؤ گے، ان کے اندر ایک جذبہ ہے، ایک اتحاد ہے، ایک محبت ہے، دین سے ایک لگاؤ ہے، دینی اداروں کے ساتھ تعاون کرتے ہیں۔ پھر وہی کہہ رہا وہی محمد الکویتی کہ دیکھیے رمضان سے پہلے میں نے اس سال کئی سفارات جو اسلامی ملکوں کے جو سفارات ہیں خصوصاً گلف کے،
جو سفارات ہیں، لیٹر ہم لوگوں نے بھیجا کہ وہ یعنی افطار کا انتظام کریں، کہیں سے جواب نہیں آیا، تب بھی افطاری کا سلسلہ باقی رہا، اور شروع سے لے کر آج 28 رمضان ہے، یا آج نہیں 24 رمضان کی رات ہے، ابھی تک جاری ہے، قائم ہے۔ تو کہا، میں نے پوچھا یہاں کے جو رئیس ہیں، کہا یہ کیسے؟ تو کہا نہیں، لوگوں کے اندر یہ جذبہ، جس کے پاس مرغیاں ہیں مرغیاں لا کر دے دیتا ہے، جس کے پاس چاول ہے چاول دے دیتا ہے، جس کے پاس تیل ہے تیل دے دیتا ہے، اور وہی بچوں کے آبا، اور اس میں کتنے ہیں مثلا فقیر ہیں مسکین ہیں یا وہ یتیم ہیں، اس کے رشتہ دار یہاں آج ضرور آئے ہوں گے، اور ہر کوئی اپنی استطاعت کے مطابق دیا ہوگا، بلکہ استطاعت سے زیادہ دیا ہوگا، اور وہ فری میں، وہ جو دیکھ رہے ہو دکانیں لگی ہوئی ہیں، وہ فری میں وہ ٹائم دے رہے ہیں، کس کے خاطر؟ اس ادارے کے خاطر۔ ہم نے کہا اچھا ایک سوال پوچھ سکتا ہوں تم سے؟ کہا ہاں پوچھیں۔ ہم نے کہا ایک حقیقت میں بتاتا ہوں، اپنے ملک میں بھی دیکھتا ہوں کہ عوام الناس میں اور اہل علم خاصتاً جو دینی ادارے چلاتے ہیں، سوء ظن کی ایک بہت موٹی اور لمبی دیوار قائم رہتی ہے، اگر یہ بیچارہ یہ مولانا ایک سائیکل بھی خرید لے تو فوراً لوگ یقین اور جزم کے ساتھ، ارے وہ اسکول ہی کے پیسے سے خریدا اپنے لیے، اور اگر کہیں علاج کے لیے بیوی کو یا بیٹے کو مثلا گاؤں سے ذرا بغل میں کچھ شہر چلا گیا، ہاں اسکول ہی کا پیسہ لے کر یہ گیا ہوگا، گیا بمبئی، دنیا کی ذلتیں سہ کر، اللہ عالم 1 لاکھ روپیہ ملا یا نہیں، 100 تاجروں سے ملا، 1 لاکھ بھی نہیں ملتا، میں جانتا ہوں کئی ایسے گئے، 30,000 40,000 کیا رہا عبد الکریم صاحب، اتنا ہی ملتا ہے، لیکن وہاں ارے ان کو 4 لاکھ روپیہ ملا ہوگا، 4 لاکھ میں سے 3.5 جیب میں، اور 50 میں سے آدھا کرائے میں، یہ اسکول کو 25 ہی دے رہے ہیں۔ یہ تو ہم نے کہا کہ اچھا یہ بتاؤ، یہاں کے اہل علم یا جو اداری جو اس سے اسکول چلا رہے ہیں، ان میں اور عام الناس میں یہ ایسی یہ باتیں ہیں سوئزن؟ تو کہا سبحان اللہ، یہ باتیں میں 7 سال سے یہاں رہ رہا ہوں، میں نے یہ باتیں نہیں پائی۔ ایک حسن ظن ہے، ایک اعتبار ہے، ایک بھروسہ ہے۔ ہاں لا شک ایسے کچھ اہل علم ادارہ جو چلاتے ملوث ہوئے ہیں، لیکن یار ان کا اللہ تعالیٰ حساب کتاب لینے والا، آپ کیوں پریشان ہیں اور سب کو اس میں سب کو پکڑتے ہیں اور سب پر سوء ظن کا فتویٰ یا سب کو بدنام کرتے ہیں؟ ان کا اللہ تعالیٰ حساب کتاب لینے لے گا، آپ کو چاہے ان کے ساتھ ایسے لوگوں کے ساتھ تعاون کریں، ان کے لیے نہیں اللہ کی خاطر۔ بہرحال وہاں بھی بھائیو بعد میں واپس آیا، پوچھا میں نے شیخ مصطفیٰ بن حمزہ کے بھائی فواز سے، اچھا وہاں کتنا لوگوں نے جمع کیا؟ تو کہا 1.2 ملین بات، 12 لاکھ بات، یعنی 1,20,000 ریال۔ بہرحال اس میں جو عبرت ہو، اپنی بات میں ختم کر رہا ہوں کہ دیکھیے وہاں کے مسلمانوں کے اندر جو ایک جذبہ ہے، ایک دین اسلام کے لیے جو ایک غیرت ہے، اور جہاں دینی ادارے ہیں، دینی اسکول ہے، کس طرح وہ تعاون کرتے ہیں دین اسلام کے پیغام کو آگے بڑھانے کے لیے، اس کے بالمقابل ہم میں سے کتنے ہیں جو اپنے اوپر جب خرچ کرتے ہیں ایسی فالتو چیزیں خرید لیتے ہیں جو بعد میں کوڑے میں جاتے ہیں، بچوں کے لیے کھلونے دیکھ لیں، کھانے پینے کے سامان دیکھیں، کچرا جو گھر سے نکلتا ہر دن دیکھیے کتنے اس میں سامان، کتنے کا مہینے میں آپ کا کتنا 100 یہ کوڑے میں پھینک رہے ہیں، لیکن جہاں دین کی بات آتی 50 ریال 100 ریال، تو وہاں ایسا لگتا ہے اب اگر یہ 50 ریال نکالیں گے تو ساتھ ساتھ ہی جان بھی روح بھی نکل جائے گی، ہے کہ نہیں؟ تو سبحان اللہ، ذرا ایسے جو مسلمان جو حقیقت میں علم سے بلاد حرمین مکہ مدینہ عمرہ حج سے ہم سے کافی دور ہیں، ہم تو یہاں قریب ہیں، حقیقت میں ہم یعنی علم کے دریا سے، دعوت کے دریا سے، اور ایسے ہی مکہ اور مدینہ سے قریب ہیں، ہمارے اندر اور جذبہ ہونا چاہیے، اور ہمارے اندر اور دین کے لیے خدمت کے لیے ایک ہمت ہونی چاہیے، اور آگے بڑھنا ہمیں چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے آخری میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سبھی کو ان میں شمار کرے جو جب بات سنتے ہیں، اچھی بات سنتے ہیں، دین کی بات سنتے ہیں تو اتباع کرتے ہیں، عمل کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ ہم سبھی کو بھی رب العزت داعی الی اللہ بنائے، ہم سبھی کے ذریعے دین کو اللہ تعالیٰ قوت، اور ایسے ہی دین کی خدمت، دین کو قوت عطا کرے، اور ہم سبھی کو دین کا خادم بنائے، دین کا داعی بنائے، اور ہم سبھی کو سچا اور پکا مسلمان بنائے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں مسلمانوں کے لیے کہ اللہ تعالیٰ ان کا حال بہتر میں بدل دے، وہ مسلمان جو پریشان ہیں، تباہ ہیں، اور ان پر ظالموں کا
ظلم ہے، قبضہ ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ان پر رحم فرمائے اور ان کو نصرت فتح، کامیابی اور کامرانی عطا کرے، اور ان ظالموں کو تمام عالمین میں دنیا میں عبرت بنا دے، ان پر اپنا غضب قہر اور لعنت برسائے۔ آمین یا رب العالمین۔ وصلی اللہ وسلم وبارک علی عبدک ورسولک محمد۔